بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں جب بھی آتا ہوں یہ مجھ سے ناراض ہی رہتا ہے۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت میں بھی، قد میں بھی، ویٹ میں بھی، 8 من میٹ ویٹ اس کا تقریباً وزن ہے۔ یہ 2023 میں تیار نہیں ہوا، دو دان نہیں ہوا، تو اب یہ ماشاءاللہ آج سے 1 ماہ پہلے محرم سٹارٹ ہوا تھا اور یہ 2 دانت ہو گیا تھا، تو ابھی ماشاءاللہ یہ آخر خوبصورت جانور اب لگ پرنٹ میں۔ یہ کراچی کے ایک بھائی ہیں ہمارے، ان کا ہے یہ۔ تو ویورز، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ بلکہ آپ کو ایک اور چیز بھی دکھاتا ہوں، یہ چھوٹے جانور ہیں۔ ہمارے علاقے میں گنے کی فصل ہوتی ہے زیادہ تر، تو یہ تقریباً اگلے ماہ گنا ہمارا تیار ہے، اور پھر یہ گنے کی فصل میں گڑ، سب سے پہلے تو گڑ سٹارٹ ہوتا ہے، اس کے بعد شوگر مل میں ترتیب بنتی ہے۔ تو یہ ہیں جی ہمارے بھائی راجہ اسنین کی گاڑی، اور یہ توڑی کے لیے ہماری گاڑی آ رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ۔ اوکے جی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔